نے کیا بنائی نور سی صورت محمد کی، نظر آتی ہے پردے پردے پہ صورت محمد کی، نظر آتی ہے پردے پردے پہ صورت محمد کی۔ خدا نے خود یہ فرمایا کہ جنت ہے محمد کی، خدا نے خود یہ فرمایا کہ جنت ہے محمد کی، کبھی دوزخ میں جا سکتی نہیں امت محمد کی، کبھی دوزخ میں جا سکتی نہیں امت محمد کی۔ خدا نے کیا بنائی نور سی صورت محمد کی، ہمیں جنت میں جانے سے اگر رضوان روکے گا، ندا آئے گی جانے دو یہ امت ہے محمد کی، ندا آئے گی جانے دو یہ امت ہے محمد کی۔ خدا نے کیا بنائی نور سی صورت محمد کی، نہ ہم جنت میں جائیں گے نہ ہم دوزخ میں جائیں گے، نہ ہم جنت میں جائیں گے نہ ہم دوزخ میں جائیں گے، کھڑے دیکھا کریں گے حشر میں صورت محمد کی، کھڑے دیکھا کریں گے حشر میں صورت محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ خوش رکھے، آباد رکھے، اللہ تمہارے آل اولاد کی اللہ حفاظت کرے۔